جموں و کشمیر میں پچھلے 10 عشروں میں رواں برس میں سب سے زیادہ ہلاکتیں ہوئی ہیں۔ ریاستی پولیس کے اعداد و شمار کے مطابق رواں سال میں 413 ہلاکتیں ہوئی۔ ان ہلاکتوں میں عسکریت پسندوں کی تعداد 237 ہے، جو پچھلے 10 برسوں میں سب سے بڑی تعداد مانی جاتی ہے۔ وہی رواں سال میں 176 نوجوانوں نے عسکریت پسندی کا راستہ اختیار کیا ہے۔ پولیس کے مطابق عام شہریوں کی ہلاکت کی تعداد 94 رہی۔ جنوبی کشمیر کے 2 اضلاع پلوامہ اور شوپیاں میں سب سے زیادہ 26 عام شہری رواں سال میں ہلاک کیے گئے ہیں۔ سیکیورٹی فورسز نے اپنا کام جو ہے کافی اچھے سے نبھایا ہے۔ اس سمے جو ہے جو ٹیررسٹ وائلنس ہے اس میں کافی کمی آئی ہے، اور جو ریکروٹمنٹ ٹو دا ٹیررسٹ فولڈ وہ بھی کافی حد تک کم ہوا۔ تو اوورالی ہم لوگ ایک پروفیشنل، کمپیٹنٹ، ٹرانسپیرنٹ اور ریسپانسبل پولیسنگ سسٹم کی کوشش کر رہے ہیں۔ ان ہلاکتوں کے بیچ سیکیورٹی اہلکاروں کی تعداد 81 ہے، جن میں 41 ریاستی پولیس اہلکار، 9 پولیس ایس پی اوز، 31 فوجی اہلکار اور 9 نیم فوجی ہیں۔ سری نگر سے میر فرحت کی رپورٹ۔